بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. اللہ تبارک و تعالی خود قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لا چکے ہیں، ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، ہم آخرت پر ایمان لاتے ہیں، لیکن حقیقت ان کی یہ ہے کہ وہ ایمان لانے والے نہیں ہوتے ہیں. منافق کو منافق اسی لیے کہا جاتا ہے کہ چونکہ یہ شخص جو ہوتا ہے شریعت میں ایک دروازے سے داخل ہوتا ہے اور دوسرے دروازے سے خارج ہو جاتا ہے. منافق وہ ہوتا ہے جو دو منہوں والا ہوتا ہے. اسلام ظاہری طور پر تو ظاہر کرتا ہے لیکن باطن سے وہ نہ اللہ پر ایمان لانے والا ہوتا ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّ بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف اس اللہ رب العزت کے لیے جس نے ہم سبھی لوگوں کو اس دار فانی میں پیدا فرمایا، اس کے بعد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت بے شمار درود و سلام نازل ہوں. محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے انسان و جنات کو اس دار فانی میں پیدا فرما کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے زندگی گزارنے کا طریقہ اور سلیقہ سب کو بتلا دیا ہے کہ کس طرح سے ہمیں اور آپ کو زندگی گزارنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہی لوگ محبوب ہیں، وہی لوگ پسندیدہ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارتے ہیں. لیکن کچھ ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے، کچھ ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرما دیا ہے کہ اگر وہ اسی حالت میں ہم سے ملاقات کرتے ہیں تو ان کا ٹھکانہ صرف جہنم ہے. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے متعلق اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں فرمایا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے لیے دعائے مغفرت کریں یا نہ کریں، سب کچھ برابر ہے، ان کو نہیں بخشا جا سکتا ہے، ان کے لیے جہنم ہے، یہ فاسق لوگ ہیں، یہ فاجر لوگ ہیں، یہ اسلام کے دشمن ہیں، یہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں. آج کے اس مختصر سے وقت میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ کون سے بدنصیب لوگ ہیں، وہ کون سے وہ لوگ جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت نازل ہوتی ہے، جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ لعنت برساتا ہے، جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس میں یہ فرماتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے لیے دعائے مغفرت کریں یا نہ کریں، ان کو نہیں بخشا جائے گا. محترم حضرات، آج کے اس مختصر سے وقت میں ہم انہی لوگوں کا تذکرہ کرنا چاہتے ہیں، انہی بدنصیبوں کا تذکرہ کرنا چاہتے ہیں جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہے. وہ کون سے لوگ ہیں؟ اسلامی بھائیوں اور دوستو، ایسے لوگوں کو منافق کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. یہ منافق لوگ ہیں،
ان کو منافق کہا جاتا ہے، ان کو شریعت اسلامیہ نے منافق کے نام سے یاد کیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی خود قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لا چکے ہیں، ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، ہم آخرت پر ایمان لاتے ہیں، لیکن حقیقت ان کی یہ ہے کہ وہ ایمان لانے والے نہیں ہوتے ہیں، وہ مومن ہوتے ہی نہیں، وہ مسلم ہوتے ہی نہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے ہوتے ہی نہیں ہیں۔ آئیے ہم ان لوگوں کا تذکرہ کرتے ہیں کہ ان کی حقیقت کیا ہے جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح سے ناراض ہے، ان کی حقیقت کیا ہے جن پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے، جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب بھڑکتا ہے، وہ کون سے لوگ ہیں؟ وہ منافق ہیں میرے بھائی اور دوستو۔ منافق کہا جاتا ہے، نفاق کا مطلب ہی ہوتا ہے کہ اسلام اور خیر کا انسان اظہار کرے۔ وہ شخص جو اسلام کا اظہار کرتا ہے، اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا اظہار کرتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کے دل میں کفر اور شرک چھپا ہوتا ہے، کفر کی باتیں ہوتی ہیں، کفریہ چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں، نہ کہ وہ مسلمان ہوتا ہے اگرچہ وہ اپنے آپ کو مسلمان اظہار کرتا ہے۔ دینی بھائی اور دوستو، نفاق یہ بہت اہم لفظ ہے۔ نفقن کے معنی عربی میں اگر آپ دیکھیں گے تو نفقن کے معنی ہوتے ہیں سرنگ کے، سرنگ جس کو سوراخ کہا جاتا ہے، سرنگ ایک راستے سے دوسرے راستے پر جانے کے لیے۔ نفقن کے معنی سرنگ کے ہوتے ہیں، اور عربی میں نافقہ کہا جاتا ہے گوہ کے بل کو۔ گوہ ایک جانور ہوتا ہے زمین پر رینگنے والا، یہ چھپکلی کی طرح سے ہوتا ہے لیکن یہ بڑا ہوتا ہے، اس کو گوہ کہا جاتا ہے۔ یہ گوہ یا یہ زمین پر رینگنے والا جانور زمین میں بھٹ بناتا ہے، بھٹ یعنی جیسے سانپ کا بل ہوتا ہے، اس طرح سے یہ گوہ زمین میں بھٹ بناتا ہے یعنی سرنگ بناتا ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ زمین میں جو وہ سرنگ بناتا ہے اس کے دو راستے ہوتے ہیں، یعنی ایک راستہ ادھر سے اور دوسرا راستہ دوسرے سائڈ سے ہوتا۔ اہل عرب جو تھے، عرب ان کا شکار اپنے شکاری کتوں سے کیا کرتے تھے۔ یہ جانور بہت ہی چالاک ہوتا ہے، یہ جانور جو سرنگ اپنا بناتا ہے، دو سرنگ اس لیے بناتا تھا کہ جب کوئی شکاری کتا ایک طرف سے داخل ہوتا تو یہ دوسری طرف سے نکل جاتا، اگر دوسری طرف سے داخل ہوتا تو یہ پہلے طرف سے نکل جاتا تھا، اس لیے اس کو نافقہ یعنی گوہ کا بل کہا جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کو منافق اس لیے کہا جاتا ہے چونکہ یہ شخص بھی دو منہ والا ہوتا ہے۔ منافق جو ہوتا ہے دو منہ والا ہوتا ہے، ایک کے پاس بیٹھ پہنچتا ہے تو اس کی ہاں میں ہاں ملانا اور اس کی باتیں کرنا، اس کی تعریف کرنا، اور اس کے مخالف کے پاس جب جاتا ہے تو اس کے یہاں ہم والا ہم پیالہ اس کا بن جاتا ہے، اور اس سے اپنی چائے پانی کرنے لگتا ہے، اور سب سے زیادہ قریبی اس کا ہو جاتا ہے۔ منافق کو منافق اسی لیے کہا جاتا ہے کہ چونکہ یہ شخص جو ہوتا ہے شریعت میں ایک دروازے سے داخل ہوتا ہے اور دوسرے دروازے سے خارج ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو منافق کہا گیا۔ میرے بھائی اور دوستو، نفاق یعنی یہ کہ انسان زبان سے کچھ اور ظاہر کرتا ہے اور دل میں کچھ اور ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کے لیے فرمایا ان المنافقین هم الفاسقون، کہ منافق جو ہیں بے شک منافق جو ہیں پکے فاسق ہیں، فاجر ہیں۔ ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ بتلا دیا ہے کہ یہ شریعت سے نکل جانے والے ہیں، شریعت میں یہ رکنے والے نہیں ہوتے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ نفاق کا مطلب ہی ہوتا ہے دو منہ والا، ایک منہ اس کا نہیں ہوتا ہے بلکہ اس کا دو منہ ہوتا ہے، ایک سے داخل ہوتا ہے دوسرے سے نکل جاتا ہے، اسلام کی باتوں کو ایک سے کہتا ہے اور دوسری جگہ جا کر کے اس کو خارج کر دیتا ہے۔ معلوم
یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو جو یہ بتلایا ہے نفاق کے بارے میں کہ منافق جو ہوتا ہے منافق مسلمان نہیں ہوتا ہے، منافق مومن نہیں ہوتا ہے، بلکہ منافق فاسق ہوتا ہے، منافق جو ہوتا ہے فاجر ہوتا ہے، اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ان کو نفاق کے نام سے یا منافق کے نام سے ایسے لوگوں کو یاد کیا ہے۔ دینی بھائی اور دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں منافق کو فاسق کے نام سے یاد کیا ہے۔ آئیے ہم نفاق کا پس منظر دیکھتے ہیں یا منافق کا پس منظر دیکھتے ہیں کہ آخر یہ چیز ہے کیا۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچتے ہیں، اس وقت مدینہ میں تین قسم کے لوگ تھے۔ اوس و خزرج کا قبیلہ بہت مشہور ہے، اوس و خزرج کے کچھ وہ انصار جو مسلمان ہو چکے تھے، ایک تو وہ تھے، اوس و خزرج کے وہ باقی لوگ جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، یہ دوسرے، اور تیسرے میں یہودی۔ یہ تین قسم کے لوگ مدینہ میں موجود تھے، اور یہودیوں کی بھی تین قبیلے تھے۔ یہودیوں کے، پہلی بات تو یہ تین قسم کے لوگ، اوس و خزرج کے انصار جو اسلام قبول کیے، اوس و خزرج کے وہ لوگ جو ابھی اسلام قبول نہیں کیے تھے، اور یہودی۔ یہودیوں کے تین قبیلے تھے، بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ۔ یہ تین قسم کے یہودی تھے، یعنی تین قبیلہ تھا، تین قبیلہ ان کا بہت مشہور تھا وہاں پر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچتے ہیں تو اس وقت اوس و خزرج کے کچھ لوگ اسلام میں، جو عرب کے لوگ تھے، اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح سے کچھ یہودی بھی اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں۔ میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ یہ پس منظر کیا ہے منافقوں کا، کہاں سے منافقوں کا وجود مدینہ منورہ میں یا مدینہ طیبہ میں ان کا وجود کیسے ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچتے ہیں تو وہاں پر منافق نہیں پائے جا رہے تھے، لیکن آپ یہ جانتے ہیں کہ شروع میں مدینہ میں منافقین جس طرح سے پائے نہیں جاتے تھے، لیکن ان کا وجود ہوا کیسا؟ ان کا وجود اس طرح سے ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچتے ہیں، شروع میں اسلام کا کوئی خاص بول بالا نہیں تھا، کوئی خاص روب اور دبدبہ نہیں تھا، لیکن جب غزوہ بدر کی لڑائی ہوتی ہے، غزوہ بدر کی لڑائی کے بعد اسلام پھیلنے لگا، مسلمانوں کا روب اور دبدبہ ہونے لگا، مسلمان کی طاقت بڑھنے لگی، مسلمانوں کے اندر قوت آنے لگی، تو وہاں پر خزرج قبیلے کا ایک آدمی تھا جس کا نام تھا عبداللہ بن ابی بن سلول۔ یہ ایسا آدمی، یہ خزرج قبیلے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ مسلمانوں کا بول بالا ہونے لگا اور ان کا روب دبدبہ ہونے لگا، ان کی طاقت اور قوت بڑھنے لگی، تو یہ ایسا شخص تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہنچنے سے پہلے اہل مدینہ اس کو اپنا امیر، اپنا پیشوا، اپنا بادشاہ بنانا چاہتے تھے۔ اس نے کیا کیا، یہ اور اوس کے، یہ خزرج قبیلے سے تعلق رکھتا تھا عبداللہ بن ابی، جو رئیس المنافقین تھا، یاد رکھیں گے، یہ اور اوس کے کچھ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی، دل راضی نہیں اسلام سے، نہ چاہتے ہوئے بھی انہوں نے اسلام قبول کر لیا، اسلام میں داخل ہو گئے۔ تو اس طرح سے جب یہ داخل ہوئے ظاہری طور پر، تو ان کو دیکھ کر کے مدینہ کے ارد گرد کے کچھ دیہات کے یہودی جو تھے وہ بھی اسلام میں داخل ہو گئے ظاہری طور پر، اور اس طرح سے مدینہ میں منافقوں کا وجود ہو گیا اور منافقین پھیلنے لگے۔ اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ اسلام کے دشمن، پکے دشمن جو ہیں وہ ہیں کون، چاہے وہ زمانہ رہا ہو چاہے یہ زمانہ ہو۔ آپ جانتے ہیں کہ اسلام کا سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ یہودی ہے، یہ آج سے نہیں ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے۔ یہ یہودی، بعض یہودی جو قبیلے اوس اور خزرج کے لوگوں کے ساتھ ظاہری طور پر اسلام میں داخل ہو گئے، جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی محفلوں میں ہم جاتے ہیں، ان کی کمیٹیوں میں جاتے ہیں، ان کے پروگرام میں جاتے ہیں، اور جو اسلام میں داخل ہو گیا ہے وہ اسلام سے پھرنے کا نام نہیں لے رہا، اپنا تن من دھن سب کچھ اس پر لگا دیتا ہے، اس کے لیے وہ جان دینا گوارا کرتا ہے، لیکن اسلام کے خلاف ایک لفظ سننا وہ شخص گوارا نہیں کرتا ہے۔ یہ یہودی جب دیکھے تو ان کے یہاں پریشانی آ گئی،
کہ اب کیا کیا جائے کہ ایسے لوگوں کو جو اسلام قبول کر لیتے ہیں اسلام کے بارے میں شکوک و شبہات ان کے دلوں میں کس طرح سے ڈالے جائیں۔ سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا نقشہ کھینچا اور وہاں پر یہ بتلایا کہ یہ یہودی جو دیکھ کر کے مسلمانوں کو پریشان رہتے تھے کہ یہ لوگ اپنا دین، اپنا مذہب، اپنا اسلام، اپنے نبی کو چھوڑنے کے لیے، ان کے خلاف ایک لفظ سننے کے لیے تیار نہیں، تو یہودیوں نے ایک سازش رچی۔ دیکھیے کس طرح سے اسلام کو آج سے نہیں، شروع سے لے کر کے اسلام کو کیسے دھوکہ دیا جا رہا ہے یا اسلام کو نقصان کیسے پہنچایا جا رہا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں اس کا نقشہ کھینچا ہے کہ ان یہودیوں نے سازش کی کہ ایسا کیا جائے کہ وہ ہم لوگ جو ابھی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، چونکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو وہاں پر جیسے ایک گھر کے چار لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں تو پانچواں ہے وہ بھی اسلام قبول کر لیتا تھا، اگرچہ ابھی وہ مضبوط نہیں تھا لیکن وہ بھی اسلام قبول کر لیا، چونکہ سارے گھر کے لوگ اسلام قبول کر، تو ان کا ایمان بھی زیادہ مضبوط نہیں ہوتا تھا۔ ایسے لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالنے کے لیے ان یہودیوں نے ایک سازش رچی۔ وہ سازش کیا تھی؟ یہودیوں میں سے وہ لوگ جو پڑھے لکھے تھے، جو ہوشیار تھے، جو معتمد مانے جاتے تھے، بھروسے مند مانے جاتے تھے، ان لوگوں کو یہ کہا گیا کہ صبح کے وقت اس چیز پر ایمان لاؤ جو مومنوں پر نازل ہوا ہے۔ کیا مومنوں پر نازل ہوا؟ قرآن مقدس۔ قرآن مقدس پر صبح میں ایمان لاؤ، نبی کے پاس جاؤ، نبی کی تعریف کرو، نماز پڑھو، جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں سب کچھ کرو، ساری چیزیں کرنے کے لیے سب کرتے رہو اور خوب ان کے پاس بہت اچھی طرح سے رہو۔ ان لوگوں نے ایسا ہی کیا۔ شام کے وقت وہاں سے واپس آ جاؤ۔ جب ہم شام کے وقت وہاں سے واپس آ جائیں گے تو لوگ یہ دیکھیں گے کہ جو لوگ گئے تھے بہت اعتماد لے کر کے گئے تھے، پڑھے لکھے لوگ گئے تھے، اچھے لوگ گئے تھے، ایسے ویسے لوگ نہیں گئے تھے، لیکن یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ آخر واپس کیوں ہو گئے۔ معلوم یہ ہوا کہ واپس اس لیے ہوئے ہیں کہ اسلام میں کچھ کمی ہے۔ اگر اسلام میں کمی نہ ہوتی، قرآن میں کمی نہ ہوتی، تو یہ پڑھے لکھے لوگ واپس کیسے ہو جاتے؟ لعلہم یرجعون۔ توقع ہے، امید ہے کہ یہ جو کمزور ایمان کے لوگ ہیں اس طرح سے یہ لوگ بھی واپس آ جائیں۔ یہ کس کی سازش تھی؟ یہ یہودیوں کی سازش تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اور اسی طرح سے یاد رکھیں آپ، جب تحویل قبلہ ہوا تھا، تو انہی یہودیوں نے ان مسلمانوں کے دلوں میں وسوسہ پیدا کیا تھا جن کا ایمان ابھی تازہ تھا، جن کا ایمان ابھی کمزور تھا، مضبوط نہیں ہوا تھا۔ ان یہودیوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تمہارا نبی کیسا نبی، ابھی تک یہ شمال کی طرف چہرہ کر کے رخ کر کے قبلہ بنا رکھا تھا، شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتا تھا، آج دیکھو وہ جنوب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے لگا۔ جس نبی کا ایک قبلہ نہ ہو، ہو سکتا ہے آج یہ جنوب کی طرف رک کر کے نماز پڑھنے لگا ہے، کل کوئی تیسرا قبلہ اختیار کر لے، پرسوں کوئی چوتھا قبلہ اختیار کر لے۔ اس طرح سے یہودیوں نے تحویل قبلہ کے وقت بھی لوگوں کو وسوسے میں ڈالا تھا، لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ لہذا یہاں پر بھی یہودیوں نے وہی راستہ اپنایا جو راستہ تحویل قبلہ کے وقت اپنایا گیا تھا۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ منافق، یہ یہودی اس طرح سے لوگوں کو دھوکہ دیا کرتے تھے۔ لیکن ہمیں اور آپ کو جو سمجھنے کی بات ہے وہ کیا چیز ہے؟ اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، وَمَا خَافَهُ إِلَّا مُؤْمِنٌ وَلَا أَمِنَهُ إِلَّا مُنَافِقٌ رواہ البخاری۔ نفاق جو چیز ہے اس کا خوف نہیں کھاتا ہے مگر مومن،
نفاق سے اگر کوئی ڈرتا ہے تو مومن ڈرتا ہے، نفاق سے بچنے کی کوشش کرتا ہے تو مومن بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ چونکہ ایک مومن ہوتا ہے ہمیشہ اس کو یہ ڈر لگا رہتا ہے کہیں ایسا نہ ہو ہم اپنے بال بچوں میں لگ کر کے دنیا کے باتوں میں لگ کر کے، دنیا کے زینت میں لگ کر کے ہم کوئی عمل ایسا نہ کر جائیں کہ ہمارا نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک منافقوں میں ہو جائے، جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ما خافو الا مومنون، کہ اس سے خوف نہیں کھاتا ہے مگر مومن، ولا امنہ الا منافق، اور اس سے جو بالکل مامون ہوتا ہے، جو محفوظ ہوتا ہے وہ منافق ہوا کرتا ہے۔ چونکہ منافق کو تو اسلام کے خلاف چلنا ہی، منافق کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف چلنا ہی ہے، اس لیے منافق اس سے خوف نہیں کھاتا ہے۔ اگر کوئی چیز خوف دلانے والی ہوتی ہے نفاق سے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے، وہ مومن کا دل ہوتا ہے۔ مومن ہمیشہ خوف کھاتا رہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے ناراض نہ ہو جائے۔ آئیے ہم اسی سے متعلق ایک واقعہ سناتے ہیں۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ انصاری صحابی، مشہور صحابی، ایک دن اپنے گھر سے نکلتے ہیں اور کہتے ہیں حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی زبان سے ادا ہو رہا ہے، نافقہ حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا۔ ایک دم پریشان، یہ بخاری کی روایت، حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاف یہی بکتے جا رہے ہیں، منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا۔ راستہ جا رہے تھے، چل رہے ہیں، راستے میں ملاقات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو جاتی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، حنظلہ کیا معاملہ ہے، کیا بات ہے؟ تو حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں منافق ہو گیا۔ کہا معاملہ کیا ہوا؟ کہا معاملہ یہ ہے کہ جب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتا ہوں تو جنت و جہنم میرے نظروں میں ہوتی ہے، میں ان کو دیکھتا ہوں، سوچتا ہوں، ایسا لگتا ہے کہ جنت اور جہنم میرے سامنے ہیں، رونگٹے ہمارے کھڑے ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتا ہوں۔ لیکن جب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے الگ ہوتا ہوں، اپنی بیوی بچوں میں، اب دنیا کے کاروبار میں اس طرح سے لگ جاتا ہوں کہ میں جنت کو بھی بھول جاتا ہوں، جہنم کو بھول جاتا ہوں، یہی تو نفاق ہے، اور کیا نفاق ہے؟ آپ سوچیں کہ مومن ایک ہوتا ہے کس طرح سے نفاق سے وہ خوف کھاتا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون نہیں جانتا ہے ہم میں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں سمجھا سکتے تھے، بات ان کو سمجھا سکتے تھے، حنظلہ اس کو نفاق نہیں کہتے ہیں۔ لیکن قربان جائیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن پر حکمت سے کام لیتے ہیں، کہتے ہیں حنظلہ یہ بات تو سچ کہہ رہے ہو، میں بھی جب نبی کائنات کے پاس ہوتا ہوں تو کچھ اور بات ہوتی ہے، لیکن میں بھی اپنی دکان پر جاتا ہوں، تاجر آدمی تھے، کاروبار میں جاتا ہوں، میری بھی حالت بدل جاتی ہے۔ حکمت سے کام لیا، کس نے؟ اس شخص نے جو یار غار تھا، حکمت سے کام لیا۔ کہا حنظلہ چلو چلتے ہیں نبی کائنات کے پاس، اس معاملے کو رکھتے ہیں۔ دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا واقعہ سناتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پاس ہوتا ہوں، جنت و جہنم یاد کرتا ہوں اور یاد ہی نہیں کرتا ہوں، ایسا لگتا ہے سب کچھ میرے سامنے ہے، لیکن جب میں آپ کے پاس سے دور چلا جاتا ہوں میں سب کچھ بھول جاتا ہوں، دنیا کے معاملات میں لگ جاتا ہوں، ایسا لگتا ہے میں منافق ہو گیا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حنظلہ نفاق یہ نہیں ہے، نفاق اس کو نہیں کہتے ہیں جو کچھ تم میری موجودگی میں یاد کرتے ہو، جو حالت میری موجودگی میں تمہاری رہتی ہے، اگر یہ حالت تمہاری عام وقت میں رہے، تمام اوقات میں رہے، تو اے حنظلہ یہ سن لو کہ فرشتے آ کر تمہارے بستروں پر تم کو سلام کریں گے اور تمہارے راستے میں تمہیں سلام کریں گے۔ یہ کیا خوف تھا؟ کس بات کا خوف تھا؟ نفاق کا۔ نبی کائنات فرماتے ہیں کہ نفاق سے جو خوف کھاتا ہے وہ مومن کھاتا ہے، چونکہ اس کو ڈر ہوتا ہے
کہ اگر کسی چیز میں میں پکڑا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بخشے گا نہیں، جہنم کے مجھے حوالے کر دے گا، جس کی وجہ سے ایک مومن جو ہوتا ہے خوف کھاتا ہے. اور اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی کبھار یہ ہوتا ہے حنظلہ، یہ نفاق نہیں ہے. اور دوسرا واقعہ، ایک اور مشہور صحابی خلیفہ ثانی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری ہوتا تو نبوت وہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملتی. ان کے بارے میں میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں کہ کس طرح سے اسی نفاق سے، جس کو انسان آج سوچتا نہیں، غور ہی نہیں کرتا کیا ہے نفاق. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، غزوہ تبوک کا وقت ہے، غزوہ تبوک سے واپس ہو رہے ہیں، اور آپ جانتے ہیں یہ منافقین، یہ یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مٹانے کے لیے ہمیشہ در پہ لگے ہوتے تھے. غزوہ تبوک سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہو رہے ہیں، ایک گھاٹی سے گزرنا ہوتا ہے، وہ گھاٹی اتنی تنگ ہے کہ اس میں سے صرف ایک ہی اونٹ ایک ساتھ گزر سکتا ہے، دو اونٹ ایک ساتھ نہیں گزر سکتے. یہ یہودی وہاں پر چھپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حملہ کرنے کے لیے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے باڈی گارڈ ہیں، آگے آگے چل رہے ہیں کہ راستہ معمون ہے یا نہیں. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے جا رہے ہیں، دیکھا کہ یہودی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو دوڑایا، بھاگ کر کے چلے گئے، سب بھاگے. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کو بھگا دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے حذیفہ، جانتے ہو یہ کون لوگ تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے خبر کر دی گئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک آدمی کے نام کو، یہ فلاں ابن فلاں تھا، یہ فلاں ابن فلاں تھا، یہ فلاں ابن فلاں تھا، یہ فلاں ابن، سارے یہودیوں کا، سارے منافقوں کا نام بتلا دیا، اور آخر میں کہا اے حذیفہ یہ تم اپنے تک محفوظ رکھنا، یہ راز کی بات ہے. اور یہ ایک بات یہ بھی جانتے چلیں کہ یہ وہی حذیفہ ہیں، یہ وہی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رازداں کہا جاتا تھا، صاحب سر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا تھا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رازداں. میں یہاں پر بتلانا یہ چاہتا کہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے حذیفہ، یہ فلاں فلاں تھے، حملہ کرنا چاہتے تھے، مجھے نقصان پہنچانا چاہتے تھے، لیکن یہ راز ہے، اس کسی سے نہیں کہنا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ثانی، یہ خبر ہو جاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلا دیا ہے حذیفہ کو کہ فلاں تھے فلاں تھے فلاں تھے فلاں تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں اے حذیفہ، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، اللہ کی قسم کہتا ہوں، کہیں یہ بتلا دو کہ کہیں میرا نام بھی ان منافقوں میں نہیں تھا جو تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. کیا یہ سوچا جا سکتا ہے؟ کہ سوچا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر کو اس میں شمار، لیکن خوف، خوف کس چیز سے؟ نفاق سے خوف، منافقت سے خوف. اللہ تبارک و تعالی نے اسی طرح سے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا تھا کہ اے حنظلہ، یہ کبھی کبھار ہوتا ہے، یہ خوف آتا ہے، اس کو نفاق نہیں کہتے ہیں، ہاں لیکن ایک بات کا یاد رکھو، ایک بات کا خیال رکھو، وہ کون سی بات ہے؟ بات یہ ہے ان تخش اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اللہ کا خوف اپنے ذہن میں، اپنے دماغ میں، اپنے دل میں اس طرح سے رکھو گویا کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ. اور اگر تمہارا یہ گمان ہے کہ تم اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہو تو اتنا ضرور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. اور دوسری روایت میں
دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ انت عمل للہ کانک ترا، دنیا میں دوڑ بھاگ کرو، دنیا میں جد و جہد کرو، کوشش کرو، کاروبار کرو، کچھ بھی کرو، لیکن یاد رکھو کانک ترا، گویا کی تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو، فَإِلَّمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر یہ تمہارا گمان ہے کہ اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہو تو اللہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے، اگر یہ بات ہوگی تو تمہارے اندر نفاق نہیں آئے گا، تمہارے اندر منافقت نہیں آئے گی، تمہارے اندر وہ صفت نہیں آئے گی جو دو منہ والوں کی صفت ہوا کرتی ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک منافق جو ہوتا ہے، منافق یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر پہنچا تو کچھ اور کہتا ہے، وہاں پر پہنچا تو کچھ اور کہتا ہے۔ قرآن مقدس میں اسی نقشے کو کھینچا گیا، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، جب مومنوں سے ملتے ہیں یہ منافق تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، جب اپنے گروہ کے پاس پہنچتے ہیں، شیطانوں کے پاس پہنچتے ہیں، یہودیوں کے پاس پہنچتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، ہم تو مذاق کر رہے تھے، ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اسلام قبول کر لیے، ہم نے اسلام قبول نہیں کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کے لیے، ایسے منافقوں کے لیے کیا فرمایا؟ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان سے مذاق کر رہا ہے اور ان کی سرکشی کے اندر کھینچتا ہوا چلا جا رہا ہے، ان کی سرکشی میں بڑھاتا ہوا جا رہا ہے۔ چونکہ یاد رکھنا میرے بھائی اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے سارے راستے دکھا دیے ہیں، جو نیکی کرنا چاہتا ہے نیکی کا راستہ آسان کرنا ہو جاتا ہے، جو برائی کرنا چاہتا ہے برائی کا راستہ آسان ہو جاتا ہے، اور جو منافقت کرنا چاہتا ہے، یہ آیت بتلا رہی ہے کہ اس کے لیے نفاق کا راستہ آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان ساری چیزوں سے محفوظ رکھے۔ گویا کی منافق وہ ہوتا ہے جو دو منہوں والا ہوتا ہے، اسلام ظاہری طور پر تو ظاہر کرتا ہے لیکن باطن سے وہ نہ اللہ پر ایمان لانے والا ہوتا ہے، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا ہوتا ہے۔ یہ اسی طرح سے آپ یاد رکھیں کہ نفاق دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے نفاق اعتقادی، جو جان بوجھ کر کے وہ نفاق کرتا ہے، جیسے عبداللہ بن ابی تھا، یہ جان بوجھ کر کے اسلام میں داخل ہوا تھا کہ اب اسلام کی طاقت بڑھ رہی ہے، یہ جان بوجھ کر کے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اسلام میں داخل ہوا تھا، یہ نفاق اعتقادی۔ نفاق اعتقادی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اسلام سے خارج ہو گیا، اسلام سے باہر ہو گیا، چونکہ وہ عقیدہ رکھ کر کے جان بوجھتے ہوئے، سب کچھ ارادہ کرتے ہوئے، نیت کرتے ہوئے ظاہری طور پر اسلام کا اظہار کرتا ہے لیکن وہ اندر سے مسلمان نہیں ہوتا ہے، وہ مومن نہیں ہوتا ہے۔ تو ایسا شخص نہ اللہ پر ایمان لاتا ہے، نہ اللہ کے رسول پر ایمان لاتا ہے، نہ کتابوں پر ایمان لاتا ہے، نہ آخرت پر کسی چیز پر ایمان نہیں لاتا ہے، لیکن اپنی زبان سے ساری چیزوں کا اعلان کرتا ہے، ساری چیزوں کا اظہار کرتا ہے، اور اسی چیز کے پیش نظر اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ میں منافقوں کے پردہ کو فاش کیا ہے۔ سورہ بقرہ شروع میں اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ تبارک و تعالی نے مومنین کے لیے صرف 4 آیتیں، جبکہ کفار کے لیے 2 آیتیں اور منافقین کے لیے 13 آیتیں نازل کی ہیں، انہیں منافقوں کی ان کی منافقت کو بیان کرنے کے لیے، ان کے فتنے کو بیان کرنے کے لیے سارے پردے کو وہاں پر فاش کر دیا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، نفاق اعتقادی کا مطلب یہ ہوتا ہے، نفاق اکبر یعنی انسان اسلام سے خارج ہو گیا، اور اس میں 5-6 چیزیں آتی ہیں، اس کو بھی آپ جانتے چلیں کہ کون سی وہ چیزیں ہیں جس پر انسان عمل کرتا ہے تو اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، یعنی کفر میں داخل ہو جاتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ اسلام سے خارج ہو گیا، یا اسی طرح سے اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو جھٹلاتا ہے وہ بھی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، باہر ہو جاتا ہے، یا اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے
بغض رکھتا ہے، دشمنی رکھتا ہے، وہ بھی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. یا اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی پوری چیزوں سے نہیں لیکن بعض چیزوں سے، جیسے زکوٰۃ ہے، وہ کہتا ہے ہم زکوٰۃ کیوں دیں، ہم زکوٰۃ نہیں دینا چاہتے ہیں، گویا کہ وہ کسی چیز سے بغض رکھتا ہے، عناد رکھتا ہے، انکار کرتا ہے، وہ شخص بھی اسلام سے خارج ہو جائے گا. یا اسی طرح سے نفاق کی قسموں میں سے یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے زوال کے لیے کوئی شخص خوشی منا رہا ہو کہ یہ دین ختم ہو جائے نعوذ باللہ، تو وہ شخص بھی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. یا اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی کامیابی پر کوئی شخص اس کو ناپسند کرتا ہو، اس کو یہ چیز نہ پسند ہو کہ اسلام پھیل رہا ہے، اس کو یہ نہ پسند ہو کوئی اسلام میں داخل ہو رہا ہے، اس کو بھی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ شخص اسلام سے خارج ہو گیا، اس کا کوئی حصہ اسلام کے اندر اب باقی نہیں بچا ہے. اسی طرح سے نفاق عملی ایک ہوتا ہے، یہ تو نفاق اعتقادی ہے جس کو نفاق اکبر کہا جاتا ہے، یعنی یہ کہ وہ اسلام سے خارج ہو گیا. دوسرا ہے نفاق عملی. نفاق عملی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ عقیدہ تو نہیں رکھتا ہے، جان بوجھ کر کے کوئی ایسا کام نہیں کرتا، لیکن اس کے بعض اعمال میں نفاق والی حرکت پائی جاتی ہے. یعنی یہ کہ اس کے اندر نفاق بھی ہے اور اس کے اندر ایمان بھی ہے، اور جب نفاق اور ایمان دونوں ہو گیا، جان بوجھ کر کے نہیں کر رہا ہے لیکن نفاق والے بعض اعمال، بعض کام وہ کر رہا ہے، بعض خصلتیں، بعض عادتیں اس کے اندر پائی جاتی ہیں جو نفاق والی ہوتی ہیں، تو ایسا شخص اسلام سے خارج تو نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ شخص نفاق اعتقادی یعنی نفاق اکبر کے آہستہ آہستہ قریب ہو جاتا ہے. اور جب ایک جگہ نفاق اور ایمان دونوں جمع ہو جائیں اور آہستہ آہستہ ایمان گھٹتا رہے اور نفاق بڑھتا رہے، تو وہیں پر یہ شخص نفاق اعتقادی کا شکار ہو جاتا ہے اور نفاق اکبر کا شکار ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ شخص اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. لہٰذا اس چیز سے بھی انسان کو بچنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ نفاق کی کوئی بھی خصلت، کوئی بھی صفت ہمارے اندر نہ پایا جائے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ علامتیں کیا، نفاق کی علامتیں کیا ہیں جن سے انسان کو بچنے کی کوشش کرنی چاہیے یا انسان جس سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت المنافق ثلاث، کہ منافق کی نشانیاں تین ہیں. منافق کی نشانیاں کتنی ہیں؟ تین ہیں. یعنی جس کے اندر یہ تین نشانیاں پائی جاتی ہیں وہ شخص منافق ہے. اذا حدث کذب، جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. اب انسان اپنے آپ کا اندازہ خود لگا لے کہ وہ بات کر رہا ہے تو جھوٹ بول رہا ہے یا نہیں بول. اگر جھوٹ بول رہا ہے تو اس کو سمجھ جانا چاہیے منافق کی ایک علامت میرے اندر، یہ ایک نشانی میرے اندر یہ موجود ہے. تو پہلی نشانی کہ جب کوئی بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، اور جب کسی چیز کی وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرنا، یہ دوسری نشانی. پہلی نشانی جھوٹ بولے، بات کرے تو جھوٹ بولے. دوسری نشانی یہ ہے کہ کسی چیز کا وعدہ کرے، بہت سارے لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ میں یہ کام نہیں کروں گا لیکن وعدہ وہ کر لیتے ہیں. بہت سارے لوگ وعدہ کر کے اور بھول جاتے ہیں یا اس کا انکار کر دیتے ہیں، یہ منافق کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اور تیسری نشانی یہ ہے، وَإِذَا اُتُمِنَا خَانَا، جب اس کو امانت دار سمجھا جائے، کوئی امانت دار سمجھ کر اس کے پاس اپنی امانت رکھ دے تو اس میں خیانت نہ کرے. اگر وہ خیانت کرتا ہے تو گویا کہ یہ منافق کی تیسری نشانی ہو گئی. اور اسی طرح سے ایک روایت میں یہ بھی ہے، ایک چوتھی نشانی بھی بتلائی گئی ہے کہ وَإِذَا خَاصَمَا فَجَرَا، وَإِذَا خَاصَمَا فَجَرَا، جب وہ جھگڑا کرے تو میں میں ہو جائے تو فوراً اس کی زبان سے گالی شروع ہو جائے. دیکھیں گے آپ کچھ لوگوں کو کہ ابھی بات شروع بھی نہیں ہوئی تھی کہ فوراً گالی دینا وہ شروع کر دیتے ہیں. تو یہ چار نشانیاں ایسی ہیں جو منافق کی نشانیاں ہیں جس سے بچنے کے لیے ہمیں اور آپ کو پوری کوشش کرنی چاہیے. آئیے آخر میں ہم اپنی بات یہاں پر ختم کر دیتے ہیں کہ یہ لوگ جو منافق ہیں ان کی سزائیں کیا ہیں، کیا ان کی کوئی سزا ہے،
یا بس یہ ایسے ہی پورا پوری کبڈی کھلا کر پوری زندگی چلے گئے اور ان کو اللہ تبارک و تعالی جنت میں داخل کر دے گا؟ نہیں میرے بھائی اور دوستو، آئیے میں بتلاتا ہوں. قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالی سورہ نساء میں ارشاد فرما، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے قرآن مقدس میں، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. اللہ تبارک و تعالی نے ان منافقوں کے لیے بتلایا ہے کہ یہ منافق آگ کے سب سے نچلے درجہ میں ہوں گے. آپ جانتے ہیں جس طرح سے جنت کے طبقات ہیں، جس طرح جنت کے درجات ہیں، جنت کے درجات ہیں، کوئی فلاں درجے میں ہوگا، کوئی جنت الفردوس اعلیٰ میں ہوگا، اسی طرح سے جہنم کے طبقات ہیں. سب سے نیچے طبق، سب سے نچلا درجہ جس کا ہوگا وہ کون ہوگا؟ وہ منافق ہوگا. منافقوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے سب سے نچلا درجہ قرار دیا ہے. اور یاد رکھنا میرے بھائی اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی کا غضب، اللہ تبارک و تعالی کا غضب سب سے زیادہ جس پر بھڑکتا ہے وہ منافق ہوتا ہے، اور دوسرا وہ شخص ہوتا ہے جو مسلمان ہوتا ہے، زبان سے تو دعویٰ کرتا ہے لیکن اسلام کی ساری باتوں کو پامال کر دیتا ہے، روند ڈالتا ہے، کتاب و سنت کو پسے پش ڈال دیتا ہے، اس پر بھی اللہ تبارک و تعالی کا غضب بہت ہی زیادہ بھڑکتا ہے. چونکہ اللہ تبارک و تعالی خود سورہ صف میں ارشاد فرماتا ہے، لم تقولون ما لا تفعلون، ایسی باتیں کیوں کرتے ہو، جو کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں، کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، وہ چیزیں جو تم کہتے ہو اور کرتے نہیں ہو اللہ تبارک و تعالی اس کو پسند نہیں کرتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ سب سے زیادہ اللہ کا غضب جس پر بھڑکتا ہے منافق، سب سے زیادہ اللہ کا غضب جس پر بھڑکتا ہے وہ مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے لیکن کتاب و سنت کی باتوں کو پامال کر دیتا ہے، پسے پش ڈال دیتا ہے، کسی چیز کا اہتمام نہیں کرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ان منافقوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ منافقون میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، کیا فرمایا؟ سواؤن علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم لن یغفر اللہ لہم ان اللہ لا یہد القوم الفاسقین. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں یا نہ کریں، لن یغفر اللہ لہم، اللہ تبارک و تعالی ان کو ہرگز ہرگز معاف نہیں کرے گا. یہ کون سے لوگ ہیں؟ یہ منافق لوگ ہیں. یہ منافقوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی اس صفت سے سب کو محفوظ رکھے. اور سورہ توبہ میں تو اللہ تبارک و تعالی نے ان بد نصیبوں کے لیے تو اتنا بھی کہہ دیا ہے، استغفر لہم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، مغفرت کی کریں یا نہ کریں، اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ مغفرت کی دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہرگز معاف نہیں کرے گا. اب اس سے زیادہ وعید کیا آنی چاہیے؟ یہ کون سے لوگ ہیں؟ ان کو منافق کہا جاتا ہے، یہ نفاق ہے میرے بھائی اور دوستو. اسی لیے اس موضوع کو میں نے لیا ہے کہ ہم اس کو سمجھیں. یہ جو نشانیاں 4 بتلائی گئی، یہ نشانیوں کا خیال رکھیں کہ یہ منافق کی نشانی ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے رسول سے کہہ رہا ہے، 70 مرتبہ آپ کہتے رہیے میں ان کو ہرگز معاف نہیں کروں گا اگر اسی حالت میں مجھ سے ملاقات کر دیں. معلوم یہ ہوا کہ منافق جو ہوتا ہے ایک کافر سے کہیں زیادہ بدتر ہوتا ہے. اور آپ جانتے ہیں عبداللہ بن ابی، جس کا واقعہ ابھی میں بیان کر رہا تھا، قبیلہ خزرج سے جو تعلق رکھتا تھا، یہ عبداللہ بن ابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ جس کا نام عبداللہ اور عبدالرحمن ہے وہ سب مسلمان ہیں. کوئی ضروری نہیں ہے. کتنے ایسے لوگ ہوں گے، یہ عبداللہ بن ابی جو اسلام میں داخل ہو چکا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غرفہ سے نکلتے، جیسے آپ خطبہ دینے لگتے یہ کھڑا ہو جاتا اور کہتا ہے، لوگوں یہ اللہ کے نبی ہیں، ان پر جبریل امین آتے ہیں، وہی نازل کرتے ہیں، ان کی باتوں کو غور سے سنو. لیکن یہی عبداللہ بن ابی ہے جس نے غزوہ احد کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دیا تھا.
ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت. لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا، آخر میں اپنی یہ بات کہہ کر کے میں ختم کر دینا چاہتا کہ ہر شخص کو آپ منافق کا فتویٰ نہ لگانے لگیں، ہر شخص کے اوپر منافق کا فتویٰ نہ جڑنے لگیں. ہو سکتا ہے کوئی شخص اس کے اندر سستی پائی جاتی ہو، کاہلی پائی جاتی ہو، وہ مسلمان ہو، ہمیں اور آپ کو فتویٰ لگانے کا کوئی حکم کوئی حق حاصل نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ نفاق سے، نفاق کے صفات سے ہم اپنے آپ کو بچائیں، دوسروں کو آگاہ کریں، دوسروں کو بچنے کی تلقین کریں، یہ دوسری بات ہے. لیکن ہر بات پر کسی کو منافق کہہ دینا، کسی پر منافق کا فتویٰ لگا دینا، یہ صحیح بات نہیں ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں، الہ العالمین ہم سب کو نفاق جیسی بری صفت سے بچنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ماضی میں جو غلطیاں ہو گئی ہوں تو ان کو نظر انداز کر دے، تو ان کو معاف فرما دے، تو معاف فرمانے والا. الہ العالمین ہمارے وہ تمام بھائی جو نفاق جیسی بری صفت میں پھنسے ہوئے ہیں یا اس میں مبتلا ہیں، ان کو اس سے نجات دے دے، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.